अस्सलाम वालेकुम। हमने नोटिस किया है कि 92% व्यूज़ हमारे पास ऐसे लोगों की तरफ से आते हैं जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। तो आज हम मरहम की तरफ से आपके पास रिक्वेस्ट करने आए हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट और अच्छे डॉक्टर्स अपने प्लेटफॉर्म पर ला सकें। थैंक यू। अस्सलाम। आज हम ये डिस्कस करते हैं, जब हमने दांत निकलवा लिया उसके बाद हमने इम्प्लांट लगवाना है तो इम्प्लांट किस स्टेज पे लगाना चाहिए। क्या इम्प्लांट को हमें उसी वक्त लगा देना चाहिए या कुछ मंथ वेट करना चाहिए, तो उसके क्या क्या फ़ायदे हैं, क्या क्या नुकसान हैं, और इसके अलावा अगर हमने इम्प्लांट लगाते हैं इम्प्लांट के साथ हमने दांत को कब अटैच करना है, तो उसके क्या क्या प्रोटोकॉल्स हैं वो हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। आपने हमारी फुल वीडियो को देखना है और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। अच्छा जी, इम्प्लांट जो है, इम्प्लांट का जो टाइप 1 प्रोटोकॉल है उसमें ये कि इमीडिएट इम्प्लांट प्लेसमेंट। इमीडिएट इम्प्लांट प्लेसमेंट का मतलब ये कि आपने दांत निकाला और एक ही सर्जरी में आपने इम्प्लांट भी लगा दिया। अच्छा, ये किन केसेस में सूटेबल है और इसकी क्या इंडिकेशन है। अच्छा, ये इन केसेस में सूटेबल है जहाँ पे आपके पास कोई किसी किस्म की कोई एक्यूट इन्फेक्शन ना हो, ताकि क्योंकि जब एक्यूट इन्फेक्शन हो बोन के अंदर तो चांसेस है कि आपका इम्प्लांट भी इन्फेक्टेड हो जाए। अच्छा, इसकी जो सेकंड इंडिकेशन बनती है कि आपकी जो बोन की क्वालिटी है और क्वांटिटी है बहुत अच्छी मिकदार में हो, ताकि आप जो इम्प्लांट लगाएं वो अच्छा सा बोन के क्लोज कांटेक्ट में हो, वो उसके साथ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बना सके, जिसको हम बोलते हैं ऑस्टियो इंटीग्रेशन। अच्छा, यानी कि वो बोन के साथ स्क्रू हो जाए इम्प्लांट, यानी कि बोन की क्वालिटी और क्वांटिटी ऐसी होनी चाहिए। जब इम्प्लांट लगाते हैं तो हम ये टारगेट करते हैं वो एक बोन के साथ ऐसे स्क्रू हो जाए जिस तरह हम किसी कील को दीवार के अंदर स्क्रू करते हैं, तो इसको हम बोलते हैं प्राइमरी स्टेबिलिटी। अगर हमें प्राइमरी स्टेबिलिटी मिल सकती है इमीडिएट इम्प्लांट पे तो ये केस सूटेबल है, उसी वक्त दांत भी निकाले और इम्प्लांट भी लगा दें। अच्छा, और इसमें क्या कहते हैं किन केसेस में नहीं करना चाहिए ये प्रोसीजर। एक तो है कि आपकी एक्यूट इन्फेक्शन के केसेस में इमीडिएट यानी कि इम्प्लांट प्लेस नहीं करना चाहिए। सेकेंड ये कि आपकी बोन की क्वालिटी कंप्रोमाइज़ हो, हमें लगे कि हमें प्राइमरी स्टेबिलिटी नहीं मिलेगी, यानी कि जिसकी वजह से इम्प्लांट बोन के साथ बॉन्ड नहीं बना सकेगा। अच्छा जी, थर्ड केसेस है तो जहाँ पे गम्स कॉस्मेटिक क्या कहते हैं अल्ट्रा कॉस्मेटिक रिकॉर्ड हो, जैसे हमारा स्माइल करते हुए समटाइम हमारे आगे वाले दांतों में गम्स डिस्प्ले हो रहा होता है, तो उन केसेस में भी इमीडिएट इम्प्लांट प्लेसमेंट सूटेबल नहीं है, क्योंकि जब भी हम दांत निकालते हैं तो गम थोड़ा सा रिसीड होता है। तो अगर हम दांत भी निकाल दें उसी वक्त क्या कहते हैं इम्प्लांट प्लेस कर दें तो गम से अगर रिसीड हो गया तो वो कॉस्मेटिक जोन में स्पेशली जहाँ पे स्माइल करते हुए नजर आता है तो वहाँ पे एक अच्छी ऑप्शन नहीं है। ठीक है, तो इन केसेस में तो फिर हम दूसरा प्रोटोकॉल यूज़ करते हैं, वो हम डिस्कस करते हैं। अच्छा जी, जो इसके फ़ायदे क्या हुआ इमीडिएट इम्प्लांट प्लेसमेंट के, सबसे जो फ़ायदा हुआ इमीडिएट इम्प्लांट प्लेसमेंट का कि आपने एक ही सर्जरी में दांत भी निकाल लिया और डेंटल इम्प्लांट भी प्लेस कर दिया। तो दूसरा जो फ़ायदा हुआ आपका वो ये है कि आपने इम्प्लांट जब जल्दी लगा देंगे तो इम्प्लांट लगाने के हमने रूटीन में 3 मंथ बाद उसके ऊपर दांत लगाना होता है, यानी कि लोडिंग करनी होती है। तो आपका जो पीरियड है इडेंचुलस पीरियड यानी कि बगैर दांतों का जो पीरियड है वो भी कम हो जाएगा। अच्छा जी, अब हम सेकंड प्रोटोकॉल की साइड पे आते हैं। वो क्या है, वो है उसको बोलते हैं हम देते हैं अर्ली इम्प्लांट प्लेसमेंट। ये यूजुअली होता है 6 to 8 वीक के बाद इम्प्लांट प्लेसमेंट। ठीक है, 6 to 8 वीक में क्या होता है कि जब हम दांत निकालते हैं तो आपका सॉफ्ट टिश्यू ग्रो कर जाता है। सॉफ्ट टिश्यू ग्रो होने की वजह से हमें इनफ सॉफ्ट टिश्यू अवेलेबल होता है, एक्सेसिव सॉफ्ट टिश्यू अवेलेबल होता है। तो सॉफ्ट टिश्यू ग्रो कर जाता है, एक्सेसिव सॉफ्ट टिश्यू अवेलेबल होता है, तो कॉस्मेटिक जोन में हमें सॉफ्ट टिश्यू डेफिशिएंट नहीं होता, स्पेशली आगे वाले जा में मैक्सिला में जहाँ पे हमें स्माइल करते हुए दांत डिस्प्ले हो रहे होते हैं। एक्सेसिव सॉफ्ट टिश्यू होने की वजह से आप किसी किस्म की बोन ग्राफ्टिंग सॉफ्ट टिश्यू ग्राफ्टिंग भी कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा जी, अब इसमें क्या कहते हैं इसकी और क्या फ़ायदा है यानी कि अर्ली इम्प्लांट प्लेसमेंट का। एक तो हमने कहा सॉफ्ट टिश्यू ग्रो हो गया, दूसरा अगर किसी किस्म की कोई इन्फेक्शन थी, साइलेंट इन्फेक्शन थी बोन के अंदर, तो वो भी क्या कहते हैं इन्फेक्शन ख़त्म हो गई इतने अरसे में, तो हमें जो है क्या कहते हैं इम्प्लांट की इन्फेक्शन होने के चांसेस भी कम हो जाएंगे। और फिर ये कि जब सॉफ्ट टिश्यू आपका एक्सेसिव हो जाएगा तो जब भी हम इम्प्लांट लगाएंगे तो हम उसको जब सुचनिंग करते हैं सॉफ्ट टिश्यू को क्लोजली अप्रॉक्सीमेट क्लोज कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि आपका सॉफ्ट टिश्यू एक्सेसिव होता है। अगर हमें किसी किस्म की बोन भी प्लेस करनी है यानी कि बोन ग्राफ्टिंग भी साथ में करनी है तो वो भी हम ईजिली कर सकते हैं। अच्छा, अब इस टेक्निक के फ़ायदे क्या हुए, नुकसान क्या हुआ है। अब फ़ायदा क्या है, फ़ायदा ये कि आपने क्या कहते हैं सॉफ्ट टिश्यू आपके पास एक्सेस में होगा, जिसकी वजह से आप सॉफ्ट टिश्यू कॉस्मेटिक इन्हांस कर सकते हैं, स्पेशली इंटीरियर जोन में। अगर आपको बोन ग्राफ्टिंग है तो वो भी कर सकते हैं। और ये कि इस दौरान जब आप दांत निकालते हैं
تو ود ان 1 month جو ہے آپ کے سافٹ ٹشو تو ہیل ہو جاتا ہے اور بون کی ہیلنگ بھی اسٹارٹ ہو رہی ہوتی ہے. جب بون کی ہیلنگ اپنی پیک پہ پہنچ رہی ہوتی ہے تو اس وقت ہم امپلانٹ لگائیں تو وہ امپلانٹ جو ہے بون کے ساتھ بہت اچھا بانڈ بناتا ہے, کیونکہ بون کی ہیلنگ اسٹارٹ ہو رہی ہوتی ہے. تو وہ جو بون کی ہیلنگ اسٹارٹ ہوتا ہے تو اس کے اندر جب امپلانٹ جاتا ہے تو وہ اس کے ساتھ سنگلی اسٹرانگ بانڈ بنا لیتا ہے. ٹھیک ہے, اب ہمارے پاس آتا ہے کہ کیا کہتے ہیں ڈیلیڈ امپلانٹ پلیسمنٹ. اب ڈیلے امپلانٹ پلیسمنٹ یہ ہے کہ آپ نے امپلانٹ لگانا ہے 3 to 4 month کے بعد. ٹھیک ہے, 3 to 4 month. ٹھیک, اس میں 3 to 4 month ہم دانت نکال کے ویٹ کرتے ہیں. تو وہ کن کیسز میں ہمیں ایسا کرنا چاہیے؟ وہ ان کیسز میں ہیں جیسے آپ نے دیکھا کہ آپ بون کی کوالٹی بہت کمپرومائز تھی, سافٹ بون تھی, تو آپ نے کہا جی چلو جی کیا کہتے ہیں بون کو نیچرلی بون کو ہیل ہونے دیں, یا پھر آپ نے اس کے اندر بون گرافٹنگ کی تھی کیونکہ آپ نے دانت نکالا تھا, آپ نے دیکھا تھا کہ یعنی کہ کیا کہتے ہیں بون بہت سافٹ ہے, کیا کہتے ہیں بون ڈیفیشینٹ ہے, بون کی ہورزنٹل یعنی کہ تھکنس پراپر نہیں ہے, بون کی لینتھ پراپر نہیں ہے, وڈتھ کم ہے. ٹھیک ہے, تو آپ نے بون گرافٹنگ بھی ساتھ کی. تو بون گرافٹنگ جب آپ کرتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو لمبا پیریڈ دینا پڑتا ہے تاکہ بون وہاں پہ بن جائے, یعنی کہ لیٹ سٹیج پہ بون بننے والی ہو تو اس وقت ہم امپلانٹ کرتے ہیں. تو اس کے لیے ہمیں 3 to 4 month ہمیں دینے پڑتے ہیں. اچھا جی, اس کیس میں ہمیں کیا ہوا, ہماری کیا کہتے ہیں بون آلموسٹ بن چکی ہوتی ہے. اگر ہم نے بون گرافٹنگ کی ہوتی ہے تو وہاں پہ بھی بون بن چکی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اور کسی قسم کی کوئی پیتھولوجی ہو, یعنی کہ جیسے آپ نے کوئی آپریٹ کیا تھا بڑا سا جس میں پیتھولوجی تھی, وہ پیتھولوجی بھی دوبارہ ہم چیک کر لیتے ہیں کہ دوبارہ سے تو وہ پیتھولوجی ری کرنی ہوگی, ہمیں شیور ہو جاتا ہے کہ بون بالکل ٹھیک ہے. اچھا جی, اب ہمارے پاس آتا ہے لیٹ امپلانٹ پلیسمنٹ. لیٹ امپلانٹ پلیسمنٹ جو ہے وہ آفٹر 6 month کرتے ہیں کہ آپ نے دانت نکالا اور آپ نے 6 month بعد اس نے کیا کہتے ہیں امپلانٹ پلیس کیا. اب یہ کن کیسز میں کرتے ہیں؟ یہ موسٹلی اب جو یہ والی ٹیکنیک موسٹلی کم اپلائی ہو رہی ہے اور بہت ریئر یوز ہو رہی ہے. بہت ریئر ان کیسز میں یوز ہو رہی ہے جہاں پہ آپ نے دیکھا بہت زیادہ بون ڈسٹروائے تھی, بون تھی نہیں, آپ نے وہاں پہ آرٹیفیشل بون گرافٹنگ کی یا نیچرل بون گرافٹنگ کی, یا اپنے سائنس لفٹ کیا, یعنی کہ کیا اوپر میگزیلا میں امپلانٹ لگا رہے تھے تو وہ بون تھی نہیں, آپ نے کہا کہ چلو جی میں سائنسز کو اپ لفٹ کرتا ہوں. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد آپ نے کمپلیکس سرجری کے بعد آپ نے بون بننے کا ویٹ کیا, اس کے بعد آپ نے امپلانٹ کیا. اچھا جی, یہ تو ہو گیا جی امپلانٹ پلیسمنٹ کے ٹائم. اب ہم جو ہمارا سیکنڈ جو کمپوننٹ تھا اس ویڈیو کا وہ یہ کہ ہم نے امپلانٹ تو پلیس کر لیا, اس کے اوپر ہم نے دانت کب لگانا ہے. اب دانت لگانے کی میں آپ کو یعنی کہ امپلانٹ کے ساتھ دانت کو کب اٹیچ کرنا ہے. اچھا جی, وہ اس کا کچھ ریکوائرمنٹ ہے وہ ہم ڈسکس کریں گے. بس تو میں آپ کو یہ بتا دوں, جو ہم جب اب امپلانٹ بون کے اندر پلیس کرتے ہیں تو امپلانٹ بون کے بالکل نزدیک ہو, اس کے ساتھ سنگلی فٹ ہو جائے کہ وہ ہلے نہیں, وہ اس کو ہم بولتے ہیں پرائمری اسٹیبلٹی. پرائمری اسٹیبلٹی یہ ہے کہ ہمارا ٹارک جو ہے 30-35 تک 40 تک اچیو ہو جائے, ہم اس کو کیا کہتے ہیں ہمارے جو دانت ہے اس کو امپلانٹ کے ساتھ اسی وقت اٹیچ کر کے ہم پیشنٹ کو یعنی کہ کیا کہتے ہیں پروسیسز لگا سکتے ہیں, یعنی کہ کراؤن لگا سکتے ہیں, تو اس کے دانت آرٹیفیشل دانت کو ریپلیس کر سکتے ہیں, امیڈیٹ بھی کر سکتے ہیں. اگر ہمارا ٹارک پراپر ٹارک اچیو ہو جائے, پراپر پرائمری اسٹیبلٹی اچیو ہو جائے, وہ موسٹلی جو ہے 35 سے اوپر ہو. ٹھیک ہے, امیڈیٹ کیسز میں 45-50 پریفر کی جاتی ہے. اچھا, لیکن جو سیف اینڈ ہے, دو طرح سے اسٹیبلٹی ہوتی ہے. ایک ہوتی ہے پرائمری اسٹیبلٹی. پرائمری اسٹیبلٹی میں نے بتایا کہ وہ اسی وقت اسٹرانگلی بون کے ساتھ کمپیکٹڈ ہو امپلانٹ کے, وہ بالکل موبائل نہ ہو, اس کے اندر جو ٹارک ہے آپ کا 35-40 تک ہو جائے. اس میں میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ نے بون کے دیوار کے اندر نے ایک سکرو لگایا. ٹھیک ہے, اگر وہ سکرو اچھی طرح سے وہ اس کے ساتھ اٹیچ ہو گیا اسٹرانگلی, تو آپ اس کے اوپر کوئی چیز ہینگ کر سکتے ہیں اسی وقت. ٹھیک ہے, اسی طرح امپلانٹ کا بھی, اگر امپلانٹ آپ کی بون کے ساتھ اسٹرانگ بانڈ امیڈیٹ اسٹرانگ بانڈ بنا لیتا ہے جس کو ہم بولتے ہیں پرائمری اسٹیبلٹی, آپ اس کے اوپر دانت اسی وقت لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن کیا کہتے ہیں اور اگر اس وقت پرائمری اسٹیبلٹی نہیں اچیو ہوئی تو ہمارا جو ہوتا ہے کہ ہم نے جب امپلانٹ بون کے اندر لگا کے چھوڑ دیا تو بون ود دا پیسج آف ٹائم سلولی اس کے ساتھ اسٹرانگ بانڈ بنائے گی جس کو ہم بولتے ہیں سیکنڈری اسٹیبلٹی. سیکنڈری اسٹیبلٹی جو ہے وہ منیمم 3 months چاہیے, یعنی کہ اس کو بولتے ہیں آسٹو انٹیگریشن.
اچھا جو پرائمری اسٹیبلٹی ہے وہ کیا کہتے ہیں وہ ہمیں یہ ہوتا ہے کہ کیا کہتے ہیں وہ اچھی طرح بون کے اندر سکریو تو ہو گیا، وہ ہمیں یہ شو نہیں ہوتا کتنی وال کے ساتھ سکریو ہوا ہے، ٹھیک ہے. لیکن جو پرائمری اسٹیبلٹی ہے وہ زیادہ ریلائبل ہے، وہ زیادہ نیچرل ہے، کیونکہ بون نے ہر طرف سے اس کو امپلانٹ کو بون گرو امپلانٹ کے ساتھ بہت کلوز بانڈ بنایا. اچھا دونوں آپشن ٹھیک ہے. اگر آپ کی پرائمری اسٹیبلٹی اچھی سی آ گئی، آپ اسی وقت امپلانٹ کو کے ساتھ میں کراؤن لگا سکتے ہیں، دانت لگا سکتے ہیں. اگر آپ کی پرائمری اسٹیبلٹی نہیں آئی تو آپ کو ویٹ کرنا ہے کتنے منتھ کا؟ 3 منتھ کا. اچھا جو پرائمری اگر آپ امیڈیٹ لگاتے ہیں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ اپنے دانت کو کسی قسم کا سٹریس نہیں دینا. اگر آپ دانت لگا رہے وہ ساتھ والے دانتوں کے ساتھ تھوڑا سا دور رکھیں گے، وہ کانٹیکٹ نہیں کرے گا اور دانت تاکہ اس کے اوپر کسی قسم کا لوڈ نہ آئے، ٹھیک ہے. آپ اس سائڈ سے اس دانت سے کھائیں گے نہیں، ٹھیک ہے. ہاں یعنی کہ وہ فنکشن کرتے ہوئے آ جائے علیحدہ بات ہے، لیکن اگر اپنے رائٹ سائڈ کا دانت لگایا تو آپ رائٹ سائڈ سے نہیں کھائیں گے، تو آپ لیفٹ سائڈ سے کھائیں گے، اس کو کسی قسم کا لوڈ نہیں دیں گے. اچھا اب جو سیف پروٹوکال ہے وہ یہ کہ آپ 3 منتھ ویٹ کریں، اس کے بعد آپ کراؤن لگائیں. اگر آپ یعنی کہ کیا کہتے ہیں دونوں آپشن اویلیبل ہیں، لیکن جو سیف ہے وہ لیٹ ہے. آپ یعنی کہ امیڈیٹ لوڈ نہ کریں، آپ اس کو 3 to 6 منتھ ویٹ کریں، اس کے بعد لوڈ کریں تاکہ آپ کی سکسیس ریٹ زیادہ ہو، ٹھیک ہے. تھینک یو، آپ نے ہماری پوری ویڈیو کو سنا اور آپ اسے سبسکرائب کریں اور ہمارے چینل کو لائک کریں اور ہمارے پہ وزٹ کریں. انشاءاللہ ہم آپ کو انٹرنیشنل کوالٹی کے مطابق ڈینٹل امپلانٹ کی سروسز دیں گے ود انٹرنیشنل سکسیس ریٹ.